السلام علیکم جناب، یہ ویڑی تم دکھا رہے ہیں، انہیں دوسرا صبح سنے جناب تیار ہے، تقریباً آج سو جائے رات سو جائے جس وقت اللہ کا حکم ہونا ہے، انہیں جناب دوسرا صبح سنا ہے، ساری لوکیشن ہے جناب جرا سرگودا، سرگودے کا چھوٹا جہا شہر ہے جناب جاوریاں، جاوریاں کے نال سا گاؤں ہے حیات پور، رابطہ نمبر ہے جناب حاجی حکمت اسلم گڑیچ 0341692305 زیرو پورا 399-63-690 جناب سب دوستوں بھائیوں بچیاں گزارش ہے کہ ساڈا مویشی منڈی چینل ضرور لائک کریا کرو اور تمہیں ہر وقت نئے تو نیا ڈنگر اچھے تو اچھا ڈنگر دیکھنے نو خریدنے واسطے ملے گا جناب، اس ویڈ کی چھوٹی جی ڈیمانڈ ہے، مول تو جن مرضی پہ کریے تو 2,20,000 بچے، السلام علیکم۔